बुझाना नहीं। लड़के हारा है जो हमको प्यारा है वो, उसकी हिम्मत को हमने भुलाना नहीं। लड़के हारा है जो हमको प्यारा है वो, उसकी हिम्मत को हमने भुलाना नहीं। बातें सुनते रहो, बातें करते रहो, दिल की आवाज को अब दबाना नहीं। This time check is brought to you by कोई भी दाग हो अब ब्राइट से नहीं बचेगा। नए ब्राइट से अब कोई दाग बच के दिखा। This program is brought to you by महनामा डालडा का दस्तरखान, डालडा एडवाइजरी सर्विस की रिवायत का अमीन। In association with अपने बच्चों के लिए चाहो सिर्फ बेस्ट नीडो फोर्टिफाइड, मेरे प्यार का मुकम्मल। السلام علیکم اور صبح بخیر ناظرین، آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت جمعہ مبارک ہو۔ آج پھر ہفتے کا آخری دن آ گیا، دیکھیں کیسا ہفتہ گزرتا ہے۔ اور مجھے پتہ ہے آج کا سب کو بے حد انتظار ہے، کیوں ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ بن رہی ہیں آئس کریمز۔ میں اتوار کی رات سے فیس بک پہ پڑھتی آ رہی ہوں کہ جس طرح آپ لوگ ہر روز لکھ رہے ہیں ویٹنگ فار فرائیڈے، ویٹنگ فار فرائیڈے، تو جی فرائیڈے آ گیا۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو یہ آسان ترین آئس کریمز کا طریقہ اچھا لگے گا۔ دیکھیں آئس کریمز بہت طرح سے بنتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ بیسک اور بہت ہی آسان آئس کریمز ہیں جو ہر کوئی افورڈ کر سکتا ہے، ہر کوئی بنا سکتا ہے، مشین جا کے آپ نہیں خرید سکتے۔ ٹھیک ہے، آج کل مہنگائی کا دور ہے، مشین خریدنا چاہیں آپ لے لیں، لیکن گھروں میں آئس کریم برف ڈال رہے ہیں اور نمک ڈال رہے ہیں، اٹس ناٹ پریکٹیکل۔ بٹ اگر آپ وہ طریقہ مجھ سے سیکھنا چاہتے ہیں تو میرے پاس وہ مشین بھی ہے، اور میرے پاس ایک اور مشین ہے جس میں برف اور نمک ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے مکسچر ڈالا اور اس میں آپ نے آئس کریم بنا لی، لیکن وہ بہت مہنگی ملتی ہے، بالکل فیزیبل نہیں ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ جو آسان طریقے ہیں آپ، میں نے سوچا اسی سے، میں آپ کو پہلے بھی اسی طریقوں سے میں نے بتایا، اور میں نے سوچا اسی سے آپ کو بتاؤں تاکہ ایٹ لیسٹ آپ کے پاس شام تک سارا سامان آپ اکٹھا کر لیں اور رات میں بنا لیں اور کل کھا لیں۔ اور دوسری بات یہ ہے اس آئس کریم کی جو مین خوبی ہے وہ یہ ہے کہ بار بار ہمیں اس کو نکالنا اور بیٹ کرنا نہیں ہوتا ہے، بس ایک دفعہ آپ نے اس کو بہت اچھی طرح سے بیٹ کر لیا اور جمانے رکھ دیجیے اور انجوائے کریے۔ ورنہ بعض آئس کریمز میں جس میں ہم کسٹرڈ پکاتے ہیں اور ڈالتے ہیں، اس میں ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے کہ اس کو ہمیں بار بار سیمی سیٹ کرنا پڑتا ہے اور اس کو نکال کے اور بیٹ کرنا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ بھی میں انشاءاللہ کبھی آنے، اب تو گرمیوں کا سیزن آ ہی گیا، شروع ہو ہی گیا، تو آپ کو وہ طریقہ بھی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے۔ لیکن آج ہم یہ والی بیسک جو آسان طریقے والی آئس کریم ہے، اسی طریقے سے ہم چار آئس کریمز بنائیں گے۔ پہلی جو ہم آئس کریم شروع کریں گے وہ ہے پینا کولاڈا آئس کریم۔ مجھے پائن ایپل آئس کریم کی بہت فرمائش تھی، تو اگر آپ پائن ایپل آئس کریم بنانا چاہ رہے ہیں تو آپ سیم ریسیپی فالو کریں گے، صرف ہوگا کہ آپ کوکونٹ اس میں سے نکال دیجیے گا۔ پینا کولاڈا آئس کریم از وتھ پائن ایپل اینڈ کوکونٹ، ٹھیک ہے نا، دونوں کا کمبینیشن ہے، کوکونٹ اور پائن ایپلس کا تو بنتا ہے پینا کولاڈا۔ لیکن اگر آپ کو پینا کولاڈا نہیں بنانا ہے، کوکونٹ نہیں چاہیے، ٹھیک ہے، آپ پلین پائن ایپل آئس کریم بنا لیجیے۔ اس سے ریلیٹڈ باتیں ہم آپ کو کرتے رہیں گے۔ آ جاتے ہیں آج کی چھوٹی سی پیاری سی بات پہ۔ آپ کو پتہ ہے ایک لوہے کے ٹکڑے پہ زنگ چڑھ جاتا ہے
اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ دل پر بھی ایسے ہی زنگ چڑھ جاتا ہے. سوچیے وہ کس لیے چڑھتا ہے؟ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو ایک کالا نقطہ ہمارے دل پہ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور اگر ہم گناہ کرتے جائیں تو وہ نقطے بڑھتے چلے جاتے ہیں. تو اس لیے اگر ہم گناہوں سے توبہ کر لیں تو اس میں آپ کا دل تھوڑا سا نرم پڑ جاتا ہے, لیکن اگر ہم گناہ کثرت سے کرتے ہی چلے جائیں تو وہ نقطے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں اور اس سے پورا دل آپ کا سخت ہو جاتا ہے, وہ دل پہ چڑھ جاتے ہیں اور آپ کا دل بالکل سخت ہو جاتا ہے. اس کی صورت میں کیا ہوتا ہے؟ پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کی کلام کا کوئی اثر نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ کی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ سے ہم دور ہوتے چلے جاتے ہیں, دنیا سے ہمارا لگاؤ بڑھتا چلا جاتا ہے اور ہمیں بالکل آخرت کا ہوش نہیں رہتا. تو پلیز ہمیں اس طرح نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, انسان ہے نا, تو گناہ اگر ہم سے ہو بھی جاتے ہیں, چھوٹے گناہ بڑے گناہ اگر ہم سے ہو جاتے ہیں, فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیا کریں, اس لیے کہ آپ کو پتہ ہی ہے اللہ تعالیٰ کا نام ہے نا غفور الرحیم ہے. اللہ تعالیٰ وہ ہمارے گناہوں کو ضرور معاف کرتے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ. اس امید کے ساتھ ہمیں ہر وقت ہر لمحے اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے تاکہ ہمارے دل سخت پتھر نہ ہو جائے. ٹھیک ہے جی, چلیں بسم اللہ. پہلی ریسیپی پہ آ جاتے ہیں, پینا کولاڈا آئس کریم. اس سے پہلے کہ پھر پروگرام کو شروع کروں, مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے. کل کے لیے میں اپنے تمام ویورس کا, اپنے تمام فینس کا, اپنی فیملی کا, اپنی تینوں بچیوں کا, میرے بیٹے کا, میرے کولیگز جتنے ہیں مسالہ چینل پہ, ان کا, میرے باس کا, عثمان گیلانی کا, سب کا, اور میری پیاری پیاری اسٹوڈنٹس کا, ان سب کا میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. سب کو میں انڈیویجولی نہیں کہہ سکتی, میں معافی چاہتی ہوں, لیکن میں آن ایئر آپ سب کا بہت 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 شکریہ کرتی ہوں کہ آپ نے کل یہ میرا جو برتھ ڈے تھا, یو ریئلی میڈ اٹ انٹو اے ویری اسپیشل ڈے فار می. Thank you so much and believe me, I am highly honored and I love you all. بہت شکریہ. چلیں جی, اچھا اس کے لیے ہمیں چاہیے, ہم نے فریزر میں رکھا ہے, میں نے کریم چاروں آئس کریم کی بیٹ کر لی ہے تاکہ ہمارا ٹائم سیو ہو جائے. کنڈینس ملک چاہیے ہمیں, ایویپوریٹڈ ملک چاہیے ہمیں, ٹھیک ہے. اور ایک بات جو اس آئس کریم کی خصوصیت ہے وہ یہ ہے, اس کے لیے جو مسٹ ہے وہ آئس کریم کے لیے کریم, ٹھیک ہے, ٹیٹرا پیک لے لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میری تو فریش کریم ہے لیکن آپ ٹیٹرا پیک اس میں یوز کر سکتے ہیں. ٹیٹرا پیک کریم, ایویپوریٹڈ ملک پلس کنڈینس ملک, یہ تینوں چیزیں بالکل چلڈ ہونی چاہیے. آپ نے دیکھا کریم میں نے فریزر میں رکھی ہوئی تھی بیٹ کر کے, بالکل ٹھنڈی, کنڈینس ملک فریج میں تھا بالکل ٹھنڈا, اور یہ ایویپوریٹڈ ملک ہے بالکل, آپ سمجھ لیں چھوٹا والا ٹن, ایک ٹن بڑا آتا ہے ایک ٹن چھوٹا آتا ہے, ٹھیک ہے. میں آپ کو ابھی, میرے پاس اور ٹنز ہیں, وہ میں آپ کو اس پہ سے اس کا جو ویٹ ہے آنسز میں یا گرامز میں وہ میں دیکھ کے آپ کو بتا دوں گی, ٹھیک ہے. تو یہ آدھا ٹن ہے ایویپوریٹڈ ملک اور یہ دیکھیں بالکل چلڈ ہے. اس کو ہمیں ڈال کے بہت اچھی طرح بیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے, بہت اچھی طرح ہم اس کو بیٹ کریں گے جب تک کہ یہ بالکل ڈبل ہو جائے. اور یہ اسی صورت میں ہوگا جب آپ کا جو ایویپوریٹڈ ملک ہے بالکل چلڈ ہونا چاہیے, اگر چلڈ نہیں ہوگا تو وہ ہوگا ہی نہیں, تھک اور فلفی ہوگا ہی نہیں, ٹھیک ہے. اب ہم کیا کریں گے, اس کو میں رکھ رہی ہوں بیٹ ہونے کے لیے. آپ نے دیکھ لیا, آپ کو ہمارا کیمرہ دکھا رہا ہوگا کہ ابھی تو بالکل وہ ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے. اب ہم اس کو کرتے ہیں بیٹ. لگے گا میکسیمم 3-4 منٹ لگتے ہیں, ٹھیک ہے. جب یہ فلفی ہوگا
فلفی ہو جائے گا. تو میں اس میں شامل کروں گی آدھا ٹین کنڈینس ملک. کنڈینس ملک یہ میرے پاس پورا ٹین ہے جو 425 گرام کا آتا ہے, پورا ٹین ہے. اس میں سے میں آدھا ڈال دوں. ٹھیک ہے, یہاں پہ میرے پاس پائن ایپلز رکھے ہوئے ہیں, میں نے چاپر کر لیا ہے. آدھا ٹین, چھوٹا والا ٹین دے کے پائن ایپل کا صرف نکال دیجیے گا. جوس بالکل بھی نہ آئے, اس لیے کہ اگر جوس آئے گا تو آئس کریم میں کرنچ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے, جوس نہ آئے اور پھر آپ اس کے پائن ایپل کو چاپرائز کر لیں. تقریباً آدھا کپ ہونا چاہیے. پینا کولاڈا آئس کریم بنا رہی ہوں تو مجھے اس کے لیے ڈیسیکیٹڈ کوکونٹ چاہیے, پلس مجھے اس کے لیے کوکونٹ ملک پاؤڈر چاہیے. اور اگر آپ وہ نہیں بنا رہے ہیں, صرف پائن ایپل بنا رہے ہیں, تو پائن ایپل ڈالیں گے, پائن ایپل ایسنس ڈالیں گے, یلو کلر. دیکھیے اتنا زبردست ماشاء اللہ ہو رہا ہے. آج کا سوال یہ ہے, بہت ہی انٹرسٹنگ سوال ہے. آپ کو بتانا ہے آئس کریم بنانے کے لیے مین انگریڈینٹ کیا ہوتا ہے. آئس کریم پریپیئر کرنے کے لیے مین انگریڈینٹ کیا ہوتا ہے. آپشن ہے دودھ یا دہی. ٹھیک ہے, زیادہ سے زیادہ ایس ایم ایس کریں 8881 پہ اور ون کریں ہمارا لیٹسٹ ایڈیشن مسالہ فوڈ میگزین کا. ٹھیک ہے جی, اس کے ساتھ ہو رہا ہے بریک اپ ٹائم. میں اس کو روکوں گی نہیں, بیکاز اگر میں اس کو اسٹاپ کرتی ہوں واپس آنے تک تو یہ بیٹھ جائے گا. تو ظاہری بات ہے ہمیں وہ سچویشن نہیں چاہیے, تو میں بیٹر آن رکھتی ہوں جب تک ہم بریک سے آتے ہیں. کیپ واچنگ مسالہ مارننگ, وی ول بی رائٹ بیک. پینا کولاڈا آئس کریم اجزا, ایویپوریٹڈ ملک ٹھنڈا آدھا ٹن, کنڈینسڈ ملک ٹھنڈا آدھا ٹن, ونیلا ایسنس آدھا چائے کا چمچہ, فریش کریم پھینٹی ہوئی ڈیڑھ کپ, آئسنگ شوگر ایک آؤنس, کوکونٹ ملک پاؤڈر اور پسا کھوپرا دو دو کھانے کے چمچے, پیلا رنگ چند قطرے, پائن ایپل کے ٹکڑے ایک کپ. دیکھنے ہیں آپ مسالہ مارننگ, اور مسالہ مارننگ میں آج ہم بنا رہے ہیں آپ کو بے حد تکلیف کے آئس کریم. ٹھیک ہے جی, پہلی آئس کریم جو ہم نے کی ہے اسٹارٹ, وہ ہے پینا کولاڈا آئس کریم. اس کو آپ اگر کوکونٹ نہیں پسند ہے تو پلین پائن ایپل آئس کریم میں کنورٹ کر سکتے ہیں. وہ کس طرح کریں گے کہ آپ اس میں دو چیز ایڈ ہو رہی ہے ٹو ٹرن اٹ انٹو اے پینا کولاڈا آئس کریم, وہ دونوں چیز آپ نکال دیجیے. ٹھیک ہے, وہ دونوں چیز کیا ہے, ایک ہے ڈیسیکیٹڈ کوکونٹ اور دوسرا ہے کوکونٹ ملک پاؤڈر جو آپ کو سانچے اس میں ملتا ہے, وہ ہے. اس کو آپ اوائڈ کر دیجیے تو ہو جائے گی پلین آئس کریم. اب آپ دیکھیں, اچھا میں نے دیکھ لیا تھا چھوٹا والا جو ٹن ہے دودھ کا, اس پہ لکھا ہوا تھا 170 گرامس. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کتنا زبردست سا بیٹ ہو گیا یہ. اب ہم اسی میں ہی میں آپ کو صرف دکھانا چاہ رہی تھی, اس لیے میں نے اس کو اسٹاپ کر لیا. تو یہ دیکھیں کتنا فلفی ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اسی صورت میں ہوگا اگر آپ نے دودھ کو 4-6 گھنٹے کے لیے دودھ کے ڈبے کو فریزر میں ڈال دیا تو ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اب اس میں میں ڈالوں گی آدھا ٹین کنڈینس میں. آدھا ٹین کنڈینس میں چلا گیا. اور ہم اس میں ڈالیں گے آئسنگ شوگر.